الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورة البروج کا آغاز ہوا تھا چوتھی آیت تک پہنچے تھے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے شاد فرمایا کوتیلہ اصحاب الاخدود ہلاک ہو جائیں یا لانت ہو کھائی والوں پر تو کھائی والے کون تھے یہ پچھلے پروگرام میں پوری تفصیل کے ساتھ آپ کو عرض کیا گیا تھا لہذا اب آگے ہم چلتے ہیں اللہ تعالیٰ نے شاد فرمایا قطیلا اصحاب الاخدود کھائی والوں پر لانت ہو ان ناری ذات الوقود اس بھڑکتی آگ والے یعنی جو انہوں نے آگ جلائی تھی کھائی میں وہ ان آگ والوں پر اللہ کی لانت ہو هُمْ عَلَيْهَا علیہ جس وقت وہ اس کے کناروں پر بیٹھے تھے جیسے کہ پچھلے پروگرام میں آپ کو بتایا تھا کہ جب جو ایمان لانے والے تھے انہیں وہ اس آگ میں ڈال رہے تھے تو وہ چاروں طرف وہ بیٹھ گئے کرسیاں بچھا کر اور وہاں سی مذاق اور وہ خوش ہو رہے تھے مسلمانوں کی حالت دیکھ کر اور حدیث میں یہ ہے کہ جب مسلمان کو اس آگ میں ڈالا جاتا تھا تو اس سے پہلے کہ وہ آگ میں پہنچتا اللہ تبارک و تعالی اس کی روح نکال لیتا تھا تو یعنی اس کو حقیقت وہاں جا کر وہ سختی اور شدت محسوس نہیں ہو رہی تھی بظاہر نظر آ رہا تھا لوگوں کو بھی آگ میں ڈالا جا رہا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اسی طرح مسلمانوں کا امتحان لیتا رہا ہے اور الحمدللہ مومنین اور صحیح عقیدے والے پختہ عقیدے والے ان امتحانات پر پورا اترتے رہے ہیں اور اللہ کی طرف سے انہیں انعامات حاصل ہوتے رہے ہیں اور انشاءاللہ قیامت تک یہ امتحان کا سلسلہ جاری رہے گا اور جو صحیح مسلمان ہیں وہ اس پہ ثابت قدم بھی رہیں گے اور انعامات پاتے ہی رہیں گے وَهُمْ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ بالمنین شہود اور وہ خود گواہ ہیں ان تمام کاموں پر جو کچھ وہ مسلمانوں کے ساتھ کر رہے تھے جو وہ معاملہ مسلمانوں کے ساتھ کر رہے تھے وہ خود اس پر گواہ ہیں کہ وہ سارے کے سارے بیٹھے ایک دوسرے کے معاملات دیکھ رہے تھے وَمَا نقام مِنْهُمْ اور انہیں ان مسلمانوں سے کیا برا لگا اِلَّا مَگر یہ کہ ایق بِاللَّهِ الْعَزِزِ الْحَمِيدِ کہ وہ مسلمان ایمان لے آئے اس اللہ تبارک و وطالعہ پر جو عزت والا ہے حمید ہے حمید اسے کہتے ہیں جس کی بہت زیادہ اس کو سراہا گیا ہو اس کی تعریف کی گئی ہو تو گویا کہ یہ یہ بھی ایک اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی بری صفت کی طرف اشارہ فرمایا کہ اگر کوئی ایمان لاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لانے کے بعد اس کی اطاعت کی طرف مائل ہوتا ہے تو یہ تو حوصلہ افزائی اس کی کرنی چاہیے اس کو عزت دینی چاہیے اور یہی چیز اگر بری لگنے لگ جائے تو یہ بہت ہی بد باطنی کی دلیل ہے تو انتہائی معذرت کے ساتھ ہم بھی عرض کرتے ہیں کہ اب یہ بہت سی بیماری یہی ایک بری صفت کا ایک حصہ مسلمانوں کے اندر بھی پیدا ہو گیا ہے اور میں اکثر اس کی نشاندہی کرتا رہتا ہوں کہ کوئی مرد ہو یا عورت اگر وہ مسلمان تو ماشاءاللہ ہیں جیسے وہ استقامت کی طرف آتے ہیں دین کی طرف ان کا میلان ہوتا ہے نمازوں پہ استقامت مل جاتی ہے علوم دینیہ سیکھنے لگ جاتے ہیں گناہ ترک کرنے لگ جاتے ہیں تو ہمارے بعض خود مسلمان بھائیوں کو یہ چیز بری لگنے لگتی ہے اور وہ ان کو روکنے کے لیے بھرپور کوشش شروع کر دیتے ہیں اور یہ نہیں سوچتے کہ ہم کیا کر رہے ہیں ہم اسلام کی خلاف کام شروع کر رہے ہیں ہم اللہ تعالیٰ کی اطاعت سے کسی کو روک رہے ہیں ہم شیطان کے معاون بن رہے ہیں وہ بس کئی مسالح دنیا اپنے سامنے رکھتے ہیں کہ نہیں جی اگر بچہ دین کی طرف مائل ہوگا تو پڑھائی سے چلا جائے گا نوکری نہیں ملے گی حالانکہ اگر تھوڑا سا غور و تفکر کیا جائے کہ کیا جو دین کی طرف مائل ہیں سب کے سب بھوکے مر رہے ہیں اور جو دین کی طرف مائل نہیں ہیں عام دنیا دار قسم کے لوگ ہیں سب کے سب عیش کر رہے ہیں ہزاروں نوجوان ہیں جو بیچارے بڑی بڑی ڈگریاں لے کر گھوم رہے ہیں اور ان کو نوکریاں نہیں ملتی ہیں تو یہ کون سا خواب ہے کہ جی جو دین سے ہٹے گا اس کو اچھا ہی سب کچھ ملے گا اور جو دین کی طرف جائے گا وہ دنیا کے اندر بھوکا مر جائے گا کوئی بھوکا نہیں مرتا بھوکا تو وہ چڑیا بھی نہیں مرتی ہے جس نے اپنے گھونسلے میں کبھی بھی ایک دانہ جمع نہیں کیا جس کے گھونسلے میں چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں لیکن وہ چڑیا ان بچوں کا خیال بھی نہیں کرتی ہے کہ چلو کل کے لیے تھوڑا سا دانہ جمع کر کے رکھ لوں بلکہ اس کا اعتماد اتنا اللہ کے ذات پر قوی ہوتا ہے کہ روزانہ جاتی ہے خود بھی کھاتی ہے ان بچوں کا پیٹ بھی بھرتی ہے لیکن جمع نہیں کرتی ہے اور اللہ تعالی روزانہ اس کو عطا فرماتا ہے لیکن ہم مسلمانوں کے ایمانوں میں ذوف اور کمزوری پیدا ہو گئی ہے لہٰذا ہم رکاوٹ ڈالتے ہیں بے نمازی بچے کو بے نمازی بنا دیتے ہیں با مسلمان کو بے عملی کی طرف مائل کرتے ہیں تو ہمیں سکون ملنا شروع ہوتا ہے ماد اللہ ثم ماد اللہ کسی کو نیک بنتا دیکھ کر کسی کو نمازی بنتا دیکھ کر کسی کو داڑھی رکھتا دیکھتا دیکھ کر کسی بہن کو اچھا پاکیزہ کلام کی طرف مائل ہوتا دیکھ کر برقعے کی طرف پردے کی طرف مائل ہوتا دیکھ کر جو مسلمان اپنے باطن میں استراب اور بے چینی محسوس کرنے لگ جائے اور اسے چیز ناپسند آئے خود سوچئے کہ یہ خوش باطن ہونے کی دلیل ہے یا بد باطن ہونے کی دلیل ہے دیانت داری سے ہمیں کوشچن کرنا چاہیے اپنے آپ سے اور سوچنا چاہیے ہم کیا کر رہے ہیں اسلام کے خلاف تو کافروں نے عمل کیا تھا آپ یہ دیکھیں ہم اپنے اسلام کو کمزور کرنے کے لیے یہ کیا کر رہے ہیں نادانستہ طور پہ کر رہے ہیں لازم سی بات ہے کہ اسلام دشمنی کا کوئی تصور ہمارے ذہن میں نہیں ہوتا لیکن ہم ان حرکات کی وجہ سے اسلام کو کمزور کر رہے ہوتے ہیں اور یہ قطع غیر مناسب ہے تو لہٰذا اللہ تعالیٰ نے ان کی مذمت کرتے ہوئے شاید فرمایا کہ وما نہ مِنْهُمْ منہم اور ان کفار کو ان مسلمانوں سے کیا برا لگا اللہ مگر یہ کہ منوں کہ وہ ایمان لے آئے بلّہ اللہ تعالیٰ پر العزیز جو عزت والا ہے الحمید جس کو سراحا گیا ہے تو اگر ہم اسی آیت کے مفہوم کو لے کر اور یوں اگر کہیں کہ یہ ان مسلمانوں کو کیا برا لگا یہ کہ یہ نوجوان نیک بن گیا پرہیزگار بن گیا اس نے اپنے کلام کی اصلاح کر لی اس نے اپنے باطن کی اصلاح کر لی اس نے اپنے خیالات کو پاکیزہ کر لیا اس نے برے دوستوں کی گیدرنگ کو چھوڑ دیا اس نے مسجد میں آنا جانا شروع کر دیا اس نے نماز پڑھنی شروع کر دی اس نے علوم دینیہ سیکھنا شروع کر دیے کیا یہ چیزیں بری لگنی چاہیے کیا ان چیزوں سے نفرت کرنی چاہیے ماذا اللہ سے ماذا اللہ جس کا باطن اتنا خراب ہو جائے کہ وہ ان پاکیزہ چیزوں کو نفرت کی نگاہ سے دیکھنے لگ جائے اس کا تو پھر ایمان کا اللہ حافظ ہے میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ وہ کافر ہو گیا لیکن اس کے بارے میں شدید ترین خطرہ یہ ہے کہ اس کا ایمان صلب ہو جائے گا اور یہ ہو سکتا ہے کفر کی موت مر جائے اللذی لہو ملک السماوات آبادی وہ وہی ذات ہے کہ اسی کے لیے ہے آسمانوں اور زمین کی بادشاہی وال شہید اور اللہ تبارک و تعالی ہر چیز پر گواہ ہے ہر شے پر گواہ ہے وہ ہمارے بھی عمل دیکھ رہا ہے ہمارے قلب میں پیدا ہونے والے خطرات اور جو ہم یہ ڈبل مطلب گیم کھیلتے ہیں بعض اوقات میں نے ایسے ایسے رشتہ داروں کو بھی ایسے لوگوں کو مطلب دیکھا ہے کہ اگر کسی رشتہ دار کا بچہ نیک پریزگار بن رہا ہے اپنے بچے بے عمل ہیں تو ان کو کوفت ہوتی ہے کہ وہ بچہ اگر نیک بن گیا تو اس کی خاندان میں عزت ہو جائے گی سب لوگ اس کو اس کو تعظیم کی نگاہ سے دیکھیں گے ہمارے بچے تو اس قابل نہیں ہے کہ نیک بنے تو پھر اس کو کیوں بننے دیا جائے تو اس بچے کے ماں باپ کا بڑے بھائیوں کا بڑی بہنوں کا ذہن خراب کرنا کہ یہ کیا ہو گیا تمہارے بچے کو یہ تو دنیا سے کٹ جائے گا پڑھائی کا نہیں رہے گا مولوی ملا بن جائے گا مسجد کا ہو کر رہ جائے گا اتنا یعنی جان بوجھ کر اپنی اس قلبی تسکین کے لیے اور اپنے احساس محرومی کو چھپانے کے لیے اتنا زیادہ کسی کا ذہن خراب کیا جاتا ہے کہ خود یہ پھر پیچھڑ جاتا ہے گھر والے بیچارے اس کو روکنا شروع کر دیتے ہیں ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے اگر سابقہ زندگی میں یہ غلطی خطا ہو گئی ہے اللہ کی بارگاہ میں فوراً توبہ کریں اور اس غلطی کے جو سمرات ظاہر ہوئے کہ آپ نے کسی کو داڑھی منڈوا دی داڑھی سے روک دیا کسی بہن کا برقہ اتروا دیا کوئی دین کی طرف مائل تھا آپ نے اس کو فیشنیبل بنا دیا کسی کو بے نمازی بنا دیا کوئی بچارہ اچھی عادات کا مرتکب تھا آپ نے اس کو گندی عادات کے اندر مبتلا کر دیا تو فوراں سے پیشتر اس کے تداروں کی کوشش کر لیجئے ورنہ آگے خود اللہ تبارک و تعالی آگے ارشاد فرما رہا ہے انشاءاللہ میں عرض کروں گا جیسے یہ بارویں آیت میں آئے گا کہ ان بد ربی کلا شدید بے شک تیرے رب کی گرفت بہت شدید ہے پھر اللہ تعالی ناراض ہو گیا اور ہماری گرفت کر لی گئی تو پھر کیا ہوگا اس لیے بہتر ہے کہ توبہ کر لی جائے آگے شاد فرمایا کہ ان الل لدینہ المؤمنین والمؤمنات بے شک وہ لوگ جنہوں نے عیزہ دی مومنین اور مومنات کو ثم لم یتو پھر انہوں نے توبہ نہیں کی فلہم عذاب جہنمہ تو ان لوگوں کے لیے جہنم کا عذاب ہے ولہم عذاب الحریق اور ان کے لیے آگ کا عذاب ہے یعنی جہنم میں آگ ہوگی پہلے جہنم کا تذکرہ فرمایا جس جو مختلف عذابات پر مشتمل ہے ان میں سے پھر ایک عذاب کو خاص طور پہ ذکر کیا یہ عام کے ذکر کے بعد خاص کا ذکر کرنا ہے تو گویا کہ جو لوگ مومنین اور مومنات کو عیزہ دیتے ہیں یہاں تو اگرچہ کفار مراد ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کے غضب کا سبب ہے اور اللہ تعالیٰ اسے جہنم میں ڈالے گا لہٰذا وہ مسلمان بھی عورت حاصل کریں جو اپنے زبان سے اپنے الفاظ سے اپنے کردار سے اور اپنی ذہنی گندگی سے کہ سیاسی چالیں چل چل کے مسلمانوں کو اذیت دیتے ہیں تکلیفیں پہنچاتے ہیں جیسے کہ ہمارے آفیسز میں فیکٹریز میں بڑا ہی خراب قسم کے بعض اوقات ماحول ہوتا ہے ایک سیاسی ماحول ہو جاتا ہے جھوٹی شکایتیں کرنا کسی کی ترقی رکوا دینا کسی کو جاب سے نکلوا دینا یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں تو یہ اللہ تعالیٰ کے غضب کو بہت زیادہ ابھارتی ہیں ان سے بھی ہمیں توبہ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے خصوصاً خواتین میں مرض بہت زیادہ ہوتا ہے کہ یہ اپنی زبان سے بہت زیادہ ایزائیں پہنچ پہنچاتی ہیں لڑائی جھگڑا ہو جائے توبہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے الزام کی کوئی کلاشن کوف ہے ان کے پاس جس میں الزام کی گولیاں ڈالی گئی ہیں کتنی الزام تراشیاں کرتی ہیں کہ جس کی کوئی انتہا نہیں دوسری عورت کو سامنے والی کو کبھی یہ جھگڑے ہو جائیں ان کے دیکھیں خاندان میں یا محلے میں تو بڑے ہی خطرناک قسم کے الزامات لگاتی ہیں تو اس سے یقینی سی بات ہے سامنے والے کہ قلب کو اذیت پہنچتی ہے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ انسان کوئی اچھا کام نہ کر سکے تو برا کام بھی نہ کرے کم از کم برے کام سے بچے کسی کو ہم سکون نہیں فراہم کر سکتے تو بے سکون ہی کیوں دیں کسی کو ہم پر سکون نہیں کر سکتے تو استراب میں مبتلا کیوں کریں کم از کم ان گناہوں سے تو اپنے آپ کو بچانا چاہیے ان لذینہ آمن بے وہ جو ایمان لائے وامل الصوالحاتی اور انہوں نے نیک اعمال کیے لہم جنات تجری ان کے لیے ایسے باغات ہیں کہ جاری ہوتی ہیں من تحت حل تحتی ان کے نیچے سے نہریں ذالک الفوز القبیر یہ ہی بڑی کامیابی ہے تو اس کو اللہ نے بڑی کامیابی قرار دیا جنت میں داخلے کو دخول کو کہ یہ بڑی کامیابی ہے کیونکہ یہ آخر میں ہوگا بس اس کے بعد گیم اوور ہو جائے گا اس کے بعد اور کوئی ہمارا امتحان نہیں ہے کوئی آزمائش نہیں ہے بس یہ دنیا کے چند سال ہیں انہیں ہم کسی طریقے سے گزار لیں تو انشاءاللہ اور اچھے انداز سے گزار لیں اللہ کی مرضی کے موافق گزار لیں اس کے بعد ہمارے لیے راحت کا انشاءاللہ عظیم سلسلہ ہوگا اِنَّا نہ رَبِّكَ شوربی کلا بے شک تیرے رب کی گرفت بہت سخت ہے یہ اشارہ ہے اس طرف کہ اللہ تعالیٰ کی ڈھیل دینے کی عادت سے ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے یا اس سے اس پہ نگاہ رکھتے ہوئے اپنے بارے میں خوش فہمی میں مبتلا ہو جانا کہ جی میں اتنے فراڈ کر رہا ہوں گناہ کر رہا ہوں نمازیں نہیں پڑھتا ہوں بدنگاہی کرتا ہوں گالیاں بکتا ہوں نشے کرتا ہوں ماں باپ سے بدتمیزیاں کر لیتا ہوں ہر طرح کی غلط نفسانی خواہشات کی تکمیل کے لیے کوششیں کر لیتا ہوں اپنے ساتھ تو کچھ بھی نہیں ہوتا کوئی رسک میں تنگی نہیں آتی کوئی بیماری نہیں آتی میرے قریب کوئی میں ضلت میں مبتلا نہیں ہوا کبھی بھی کوئی میرا عیب کسی کے سامنے ظاہر نہیں ہوا تو اس کا مطلب ہے کہ آخرت میں بھی سکون رہے گا نہیں یہ اللہ تعالیٰ کا ڈھیل دینا دنیا میں اس بات کی علامت نہیں ہے کہ آخرت میں بھی ڈھیل ملے گی بعض اوقات اللہ تعالیٰ کی خفیہ تدبیر کام کر رہی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ بندے کو مہلت دیتا رہتا ہے دیتا رہتا ہے دیتا رہتا ہے اور یہ دو وجوہات کی بنا پر بڑی دو وجوہات ہو سکتی ہیں ایک یہ کہ توبہ کا موقع فراہم کر رہا ہوتا ہے کہ کسی ٹائم تو یہ توبہ کری لے گا اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ناراض ہو جاتا ہے اور پھر اس کے لیے دنیا کی دنیا کے گناہ کرنا آسان کر دیتا ہے برائیاں حاصل کرنا آسان کر دیتا ہے تو انسان اتنا ان میں مگن ہو جاتا ہے کہ توبہ کو ہی بھول جاتا ہے اور پھر وہ ہلاک و برباد ہو جاتا ہے تو اشارت فرمایا ان بے شک تیرے رب کی گریفت بہت سخت ہے و بے شک وہی یعنی اللہ تبارک و تعالی ہی ابتدا پہلے کرنے والا ہے وعید اور وہی لوٹانے والا ہے یعنی پہلے بھی اللہ نے ہمیں پیدا کیا اور پھر بعد میں بھی وہی وہ لوٹائے گا لہٰذا اس ذات سے ڈرنا چاہیے کہ جو پہلے پیدا کرنے پر قدرت رکھتا ہے وہ لوٹانے پہ بھی قدرت رکھتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اللہ نے ہمیں پیدا فرمایا اور ہم خدا نخواستہ اللہ نے ہمیں پیدا کیا تھا ہم کوئی خدا نخواستہ برے عمل کرتے رہیں گے تو اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آگے کی کوئی زندگی ہے ہی نہیں بلکہ وہ عید اور وہ لوٹانے لوٹائے گا وہ لوٹانے والا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پہنچ کر اس کا حساب و کتاب بھی دینا ہوگا تو جب وہ پہلے پیدا کرنے پہ قدرت رکھتا ہے تو لوٹانا اس کے لیے کوئی مشکل نہیں اور اس کا ارادہ ازلی یہی ہے کہ وہ لوٹائے گا اور وہاں حساب و کتاب دینا ہوگا لہٰذا ہمیں چاہیے کہ توبہ کے دامن کو تھام کر رکھیں برائیوں پر استقامت حاصل کرنا کوئی کمال نہیں ہے برائی کا چھوڑنا اور اس چھوڑنے پر استقامت حاصل کرنے میں کمال پوشیدہ ہے وَهُوَ الْغَفُورُ الْوَدُودُ وہی ہے بہت بخشنے والا اپنے نیک بندوں سے محبت رکھنے والا ذوالعرش المجید عزت والے عرش کا مالک فعال الماء یریید ہمیشہ جو چاہے کر لینے والا یعنی جس کا وہ ارادہ کرتا ہے اس کو وہ کر لیتا ہے کوس اس کو اس کے ارادے کے تکمیل سے روک نہیں سکتا تو اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے لیے مدح کے کلمات ارشاد فرمایا جو ہماری تعلیم کے لیے بھی ہیں کہ ہمیں ان الفاظ کے ذریعے اور ان خوبیوں پر نظر نگاہ رکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت کو مزید اپنے قلب میں بڑھانا چاہیے آگے ارشاد فرمایا کہ حل عطاق حدیث الجنود اے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ کے پاس لشکروں کی خبر آئی تو یہ سوال اصل میں کرنا مقصود نہیں ہوتا پہلے بھی اس پہ کلام ہوا ہے یہ یہاں پر یہ سوال کو انشاء کہتے ہیں اور انشاء کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو عدم سے وجود میں لانا جیسے ہم سوال کرتے ہیں تو ایک نئی چیز کے بارے میں کوشچن کر رہے ہوتے ہیں ایک نئی چیز کو عدم سے وجود میں لا رہے ہوتے ہیں لیکن بعض اوقات یہ انشاء خبر والے معنی میں ہوتا ہے گویا کہ اللہ تعالیٰ خبر دے رہا ہے کہ حبیب آپ کے پاس لشکروں کی خبر آئی ہے فرعون و ثمود یعنی فرعون اور سمود کی بلِ ندی نہ کفروفی بلکہ وہ جو کافر ہوئے تکذیب میں ہیں جھٹلانے میں ہیں یعنی آپ کے پاس خبر آئی اور آپ کے ذریعے ان کو تک بھی پہنچی اور یہ جو اثر آثار ہیں کھنڈرات وغیرہ ہیں ان کے ذریعے کفار جانتے ہیں کہ پچھلی قوموں پر کس طرح عذاب نازل ہوا لیکن بلی اللذین کا فروفی تکذیب بلکہ وہ جو کافر ہیں وہ تکذیب میں ہیں جھٹلانے میں مصروف عمل ہیں وہ اللہ میوں ورا اور اللہ تبارک و تعالی ان کے پیچھے سے انہیں گھیرے ہوئے ہیں ان کے پیچھے سے گھیرنے کا مطلب ماد اللہ فلما ماد اللہ اللہ تعالیٰ کے لیے سمت, سمت کا تصور قائم کرنا کوئی مقصود نہیں ہے بلکہ مراد یہ ہے کہ ان کی بے خبری میں اللہ تعالیٰ ان کو گھیرے ہوئے ہے ان کو اتنا شعور اور خبر نہیں ہے لیکن وہ اللہ تعالیٰ کے گھیرے میں ہیں اور میدان معاشر میں اس کا ظہور ہو جائے گا انشاءاللہ بقیہ تھوڑی سی یہ ایک دو آیتیں رہ گئی ہیں اگلے پروگرام میں وآخر دعوانا ان الحمد رب العالمین